خطیب اہل سنت پروانہ شمع رسالت عالم شریعت واقف اسرار حقیقت پیر طریقت رہبر شریعت مخزن علم و حکمت پیکر رشد و ہدایت عارف شریعت و طریقت غواص بحر حقیقت و معرفت وارث الانبیاء والمرسلین زبدۃ العارفین والسالکین آل نبی اولاد علی حضرت علامہ مولانا قبلہ سید مظفر حسین شاہ صاحب دامت برکاتم العالیہ نے ابو المناظر مفتی سید مشاہد حسین شاہ قازمی مشہدی موسوی دامت برکاتم العالیہ کے بارے میں کیا تاثرات دیے آئیے سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم محمده ونصلی ونسلم علی رسول کریم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله آج یہ فقیر حضرت علامہ مولانا ابو مناظر پیر سید مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب مشہدی قاظم دامت برکاتہم العالیہ کے دارالافتاء میں حاضر ہوا جو آپ نے ماشاءاللہ مسجد کوثر کے ساتھ یہاں پر قائم کیا اور اس کے قیام کو حضرت مفتی صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ فرما رہے تھے کہ ایک سال کا عرصہ گزرا. مفتی صاحب بہت مجھے بھی عالم بڑے فنی مدرس اور بڑے بہت اچھے متکلم ہیں اور جہاں فقی مسائل پر تحریری طور پر قلم و کرتاس کے ذریعے آپ لوگوں کے استفتاء کا جواب مدلل انداز میں قرآن و سنت اور دلائل اربعہ سے دیتے ہیں وہیں پر اللہ رب العالمین نے آپ کو تقریر اور تحریر کے ساتھ ساتھ تقریر کا بھی ملکہ تھا. میں نے حضرت کی دو چار ویڈیوز دیکھ لی ہے جو رب مذاہب باطلہ پر کچھ لوگ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے حق کو جھٹلانے کے لیے طرح طرح کی ذہنی اختیارات کے ذریعے لوگ اپنی منہ زور ہونے کا ثبوت دیتے ہیں لیکن حضرت علامہ مفتی مشاہد حسین صاحب قاظمی دامت برکاتہم العالیہ نے بہت اعتدال توازن کے ساتھ اور علم کی مکمل امانت کی رعایت کرتے ہوئے آپ نے جوابات دیے ہیں اور میں عوام اہل سنت سے عرض کروں گا کہ ایسے علماء کی قدر کی جائے اور حضرت علامہ مفتی مشاہد حسین شاہ صاحب مشہدی کی ویڈیوز ضرور سنی جائیں اس تحقیق کے ساتھ اور جس مدلل انداز میں اور علم و تحقیق کی مکمل آبرو کی رعایت کرتے ہوئے آپ عقیدہ اہل سنت کو بیان کرتے ہیں یقیناً اس میں اسلاف کا رنگ نظر آتا ہے. تو مفتی صاحب کی ان تعلیمات اور ویڈیوز کو جہاں تک جائے میں آپ کی خدمت درج کروں گا اس کار خیر کو بھی سنوں اور آگے تک پہنچائیں اور اللہ رب العالمین تمام اہل سنت پر اپنا خاص و خاص فضل و کرم فرمائے مفتی صاحب کو صحت دے اور مفتی صاحب کے تمام اساتذہ اور تمام حضرت کی سرپرست ہیں ان کو یہ اجر عظیم دے کے انہوں نے مفتی صاحب کو تربیت دے کر اہل سنت کے لیے بہت خوبصورت تحفہ دیا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے ہر اکابر پر اللہ اپنا خاص کرم فرمائے اور ہمیں ساغر پر شفقت و مہربانی کرنے کی توفیق دے. کیسے آقاؤں کا بندہ ہو رضا کیسے آقاؤں کا بندہ ہو رضا بول بالے میری سرکاروں کو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.